वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम जायजा और आज के इस प्रोग्राम जायजा में हम बात कर रहे हैं सियासी एजेंडों की। नाज़रीन, इस हवाले से मजीद बातचीत करेंगे। हमारे साथ इस वक्त टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर तज्जियाकार रसूल बख्श रईस साहब। अस्सलाम वालेकुम रईस साहब। वालेकुम अस्सलाम। मोहतरम, आपसे डिस्कस करना चाहेंगे कि इंतहाई आज की अहम तरीन डेवलपमेंट थी, मुस्लिम लीग काफ की जानिब से भी एक 5 निकाती एजेंडा पेश कर दिया गया है। आपसे मैं जानना ये चाहूंगा, आपके सीनियर तज्जियाकार होने की हैसियत से आपकी जो सियासी बसीरत है उसको जो है जानना चाहूंगा कि इस तरह के एजेंडे काफ लीग की जानिब से भी पेश किया गया, नवाज लीग की जानिब से भी, और दीगर सियासी जमातें भी अपने अपने मंशूर का रोना रोती हुई नजर आती हैं। तो ऐसे में क्या एक मरतबा फिर सिर्फ एजेंडों की आड़ में आवाम को बेवकूफ बनाने की कोशिश की जा रही है? मैं तो ये देखना चाह रहा हूं कि जो मुस्लिम लीग काफ ने जो एजेंडा दिया है या मंशूर दिया है, 3 साल पहले तो उनकी हुकूमत थी और तकरीबन 8 साल तक 9 साल तक इक़्तिदार से वाबस्ता रहे हैं जी। तो ये जो 3-4 नुकात उन्होंने दिए हैं, खुसूसन जहां तक के करप्शन का ताल्लुक है या एक्सट्रीमिज्म का ताल्लुक है या ख्वाजा पॉलिसी का ताल्लुक है, उन्होंने इन 3 शोबों में क्या किया? क्या उनकी कारकर्दगी इस हुकूमत से कहीं बेहतर थी? ख्वाजा पॉलिसी में तो कोई तब्दीली नहीं है, वही ख्वाजा पॉलिसी है। एक्सट्रीमिज्म उसी तरीके से है, ये उनकी तरफ से दिया हुआ एक तोहफा है इस जमहूरी हुकूमत को। और जहां तक करप्शन का ताल्लुक है तो चौधरी बिरादरान और उनका खानदान, मैं ये समझता हूं कि जो रिपोर्ट्स आ रही हैं और काबिल एतबार रिपोर्ट्स हैं, वो बड़ी गहरी हद तक वो मुलविस रहे हैं। तो आप इस हुकूमत से मुतालबा करना, और ये जो 3-4-5 नुकात सामने रखे हैं, ये अगर अगले 10 साल तक सारी सियासी जमातें मिलकर भी काम करें तो तब भी मैं समझता हूं कि बड़ी मुश्किल से कुछ कामयाबी हासिल कर सकेंगी। ये सिर्फ हुकूमत के ऊपर दबाव बढ़ाने के अलावा और कोई इसमें कोई ऐसी चीज नजर नहीं आती, क्योंकि ये ऐसे काम है जो हर एक पाकिस्तानी चाहता है कि होने चाहिए। लेकिन जो भी सियासी जमात माजी में आती रही है, और खुसूसन मुस्लिम लीग क्यों का जहां तक ताल्लुक है, तो क्या वो करप्शन में किसी से पीछे नहीं है? क्या उन्होंने एहतसाब के इदारे तबाह नहीं किए? क्या वो ख्वाजा पॉलिसी जिसको तनकीद का निशाना बना रहे हैं, क्या ये उसके खदोखाल इस हुकूमत की ख्वाजा पॉलिसी के खदोखाल से कहीं मुख्तलिफ थे? तो इसका मतलब सिर्फ या मकसद इसके अलावा और कोई नहीं है कि अपनी सियासी कीमत बढ़ाई जाए और हुकूमत के ऊपर दबाव में इजाफा किया जाए। रईस साहब, ये फरमाइएगा, क्या इस तमाम तर सियासी सूरत हाल में ऐसा नहीं लगता कि एजेंडे पेश करना या अपने अहम तरीन निकात को कागजात की जीनत बनाना एक पॉलिटिकल फैशन बन चुका है? फैशन ही, मैं ये समझता हूँ कि एक जमहूरियत जब किसी ऐसे मुआशरे में रिवाज पाती है जहाँ पे कि अवामी शऊर महदूद है और जहाँ पे कि मिडिल क्लास बढ़ी तो है लेकिन सियासत में उसका कोई रोल नहीं है, और जहां तक कि कॉन्स्टिट्यूएंसी पॉलिटिक्स का ताल्लुक है या जो हमारी रूलिंग लीड्स है उनकी डोमिनेंस का ताल्लुक है, वो इतना गहरी है कि ऐसे मुआशरे में ये इस किस्म की बातें करना, जो मीडिया में बातें करते हैं या अखबारों में जो सियासी बयानात देते हैं, तो उससे तो हर चीज जो पाकिस्तान की सूरत हाल है इस वक्त वो तो मस्काखेज नजर आती है कि हर एक चीज से मतलब निकालने की कोशिश करते हैं, लेकिन उसमें मतलब होता नहीं, कोई मकसद होता नहीं। ये सिर्फ सियासी दुकानें कुछ खानदानों ने चमकाई हुई हैं, और जब तक के अवाम के अंदर सियासी शऊर की पुख्तगी नहीं होगी, ये दुकानें इसी तरीके से चमकती रहेंगी और उनका सियासी कारोबार इसी तरीके से चलता रहेगा। रईस साहब, ये फरमाइएगा कि नवाज लीग के कायद मियां नवाज शरीफ ने भी एक 10 निकाती एजेंडा पेश किया था। इस एजेंडे के निकात और काफ लीग के एजेंडे के निकात में कोई खास फर्क आप देख रहे हैं? तो अगर इसमें कोई फर्क नहीं था तो इसमें अपनी जो अहम तरीन बातें जो कौम के मफाद में होती हैं उस पर इत्तेफाक क्यों नहीं किया जाता? इत्तेफाक, मैं यही तो कह रहा हूँ कि दुकान, अगर परचून की दुकानें हैं सारी और सारी साबुन बेच रही हैं, तो आखिर उन्होंने एक दूसरे के साथ फर्क तो रखना है। अगर फर्क नहीं रखेंगे तो उनकी दुकानदारी कैसे चलेगी? ये जहां तक के किरदार का ताल्लुक है या कारकर्दगी का ताल्लुक है या कायदाना सलाहियत का ताल्लुक है या किसी नजरिए का ताल्लुक है, सब सियासी जमातें एक जगह पर खड़ी हुई हैं। एक दूसरे से जुदा दिखाना और लोगों को यकीन दिलाना कि वो मुख्तलिफ हैं, ये जो सियासी सौदाकारी है या सियासी तिजारत है, ये उसका हिस्सा है।
اس کے بغیر یہ دکان چل نہیں سکتی کہ ایک دوسرے کو مختلف ثابت کرنا ہے. لیکن حقیقتاً جہاں تک ان کے سیاسی کردار کا تعلق ہے، ماضی میں بھی اور حال ہی میں ان کا میں زیادہ فرق محسوس نہیں کرتے. پنجاب آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ ملک کی آبادی کا 56% ہے. وہاں پہ گورننس کی کیا صورتحال ہے؟ میں آپ کو آج چل کے دکھا سکتا ہوں کہ سینکڑوں کی تعداد میں گھوسٹ سکول ہیں. گورننس آپ پولیس کی دیکھیں، آپ مختلف جو دوسرے ڈپارٹمنٹس ہیں ان کی جا کے دیکھیں تو وہاں اس کا ذمہ دار کوئی وفاقی حکومت تو نہیں، وہاں پہ کیو لیگ تو نہیں. جب وہ یہ کہتے ہیں مرکزی حکومت سے کہ کرپشن نہیں ہونی چاہیے، گورننس بہتر ہونی چاہیے، کیا پنجاب میں کرپشن نہیں ہے؟ کیا گورننس پنجاب میں جو وفاقی محکمے ہیں ان سے کہیں بہتر ہے؟ یہ چیزیں دیکھنے کی ہیں، پرکھنے کی ہیں، لیکن چونکہ عوام میں زیادہ شعور نہیں، اس کا فائدہ اس طرح کی پولیٹیکل ریٹرک سے یہ فائدہ حاصل کرتے ہیں. ریٹرک کو استعمال کر کے عوام کو دھوکہ دیتے ہیں اور میڈیا کے اندر بھی انہوں نے ایک بحث چھیڑ دیتے ہیں. آپ اس قسم کے سوال اٹھاتے ہیں، ہم بات کرتے ہیں، کبھی وہ بات سن لیتے ہیں، کبھی نہیں سنتے ہیں، اور اسی طریقے سے یہ جمہوریت کی جو ٹوٹی پھوٹی گاڑی ہے یہ آگے چلتی رہتی ہے. رئیس صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس تمام تر سیاسی دھما چوکڑی میں یا آپ نے اپنے ذاتی مفادات یا اپنے منشور کی جو انہوں نے پیروی کرنی ہوتی ہے یا اپنے جو ذاتی مفادات ہوتے ہیں سیاست دانوں کے، اس حوالے سے تمام تر دھما چوکڑی میں سٹیک ہولڈر کون نظر آتا ہے؟ آپ اپنے تمام تر تجزیے سے آگاہ کیجئے گا. دیکھیں یہ سٹیک ہولڈر دیکھیے کہ یہ بھی ایک ٹرم ہے جس کو کہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ سٹیک ہولڈر کا کیا مطلب ہے، کہ کن لوگوں کا مفاد ہے سیاسی نظام میں، وہ سیاسی نظام کے سٹیک ہولڈر بن جاتے ہیں. کن لوگوں کا مفاد ہے گڈ گورننس میں، یہ عوام کا مفاد ہے، عوام سٹیک ہولڈر بن جاتے ہیں. آزادیوں میں کس کا مفاد ہے، جن کا مفاد ہے وہ سٹیک ہولڈرز بن جاتے ہیں. وہ پاکستان کے شہری ہیں، آپ ہیں، میں ہوں، سب لوگ ہیں، وہ سٹیک ہولڈرز بن جاتے ہیں. جہاں تک کہ جمہوری نظام کو اور آئینی حکومت کو قائم رکھنے کا تعلق ہے اس میں سب لوگ سٹیک ہولڈرز ہیں. یہ صرف سیاستدان یا سیاسی جماعتیں نہیں چاہتی صرف کہ ملک میں جمہوریت ہونی چاہیے، ہم بھی سمجھتے ہیں کہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتاتا چلوں کہ ماضی میں جو ہماری سیاسی جماعتیں ہیں یا سیاسی جماعتوں کے اندر لوگ ہیں، موجودہ کابینہ کے اندر بھی ہیں، موجودہ اسمبلیوں کے اندر بھی ہیں، جو ماضی میں فوجی حکومتوں کے ساتھ رہی ہیں. اس وقت بھی ان کے لیے وہ جمہوریت تھی، اب بھی جمہوریت ہے، ان کے سامنے وہ جمہوریت اور اس جمہوریت میں کوئی فرق نظر نہیں آتا، بلکہ جو ان کی اپنی سیاسی وابستگیاں ہیں ماضی کی حکومت سے اس کو سامنے رکھتے ہوئے وہ اس حکومت کو، جو کہ فوجی حکومت تھی لیکن میں اس کو ہائبرڈ گورنمنٹ کہتا ہوں، کہ اس میں نہ صرف فوجی لوگ تھے، جو فوج کے سربراہ تھے اس وقت پرویز مشرف صاحب، وہ صدر تھے، وردی میں بھی تھے، اور جن کو وہ یہ کہتے تھے کہ ہم وردی میں 100 بار منتخب کرائیں گے. تو یہ اس قسم کی جمہوریت، یہ اس قسم کے سیاسی زاویے ہمیشہ سے ہماری ملک میں قائم رہے ہیں اور قائم رہیں گے. تو لوگ جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ مختلف طریقے سے اپنے مفادات کی توجیہ کے لیے اور اپنے مفادات کو جسٹیفائی کرنے کے لیے وہ ہر ایک کے ساتھ چل پڑتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ملک کے لیے ناگزیر تھا، ملکی مفاد میں تھا. حالانکہ ملکی مفاد میں یہ سمجھتا ہوں کہ آئینی حکومت میں ہے، قانون کی حکمرانی میں ہے، احتساب کے شفاف عمل میں ہے اور جمہوریت کو آگے چلنے میں ہے. لوگ جن سیاسی جماعتوں کی بات کر رہے ہیں اور جن لوگوں کی بات کر رہے ہیں جو سیاسی جماعتوں کے قائد بنے ہوئے ہیں، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم اس قسم کی جو ویژن ہے پاکستان کی، جو فاؤنڈرز کی ویژن تھی، اس پر یقین رکھتے ہیں. لیکن جو ماضی میں ان کا کردار ہے یا موجودہ صورتحال میں جو ان کا کردار ہے، وہ صرف اپنے مفادات کا تحفظ کرتے ہیں. جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے ایک شفاف اور احتساب کے ساتھ حکومت قائم کرنا انتہائی ضروری ہوتا ہے، اور وہ لوگ قائم کرنا نہیں چاہتے، قائم ہونے نہیں دیتے. اس لیے کہ اگر قانون کی بالادستی ملک کے اندر قائم ہوتی ہے یا احتساب کے ادارے مضبوط ہوتے ہیں تو جو طریقے سے ملک کی لوٹ کھسوٹ کرتے رہے ہیں وہ نہیں ہو سکے گی.
بہت شکریہ سینئر تجزیہ کار رسول بخش رئیس صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے، اور ان کا موقف یہی تھا کہ ایجنڈے پیش کیے جانا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن ان تمام تر ایجنڈوں میں اپنی اپنی سیاسی جماعتوں کے اپنے ذاتی منشور ہوتے ہیں اور ان کے اپنے سیاسی مفادات ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ایجنڈے پیش کیے جاتے ہیں، لیکن اس تمام تر دھما چوکڑی اور سیاسی کشمکش میں نقصان صرف ان کو ہوتا ہے جو اس تمام تر معاملے میں پستے چلے جا رہے ہیں۔ آج عوام لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے پریشان ہے، بجلی کے کرائسس کی وجہ سے پریشان ہے، گیس کی بندش کی وجہ سے پریشان ہے، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے پریشان ہے، اور کتابوں کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے پریشان ہے۔ اس تمام تر صورتحال میں انہی کاغذات کو ضائع کر کے نکات ان پر جو ہے چسپاں کر کے یا قلم کے ذریعے نئی چیزیں ان پر رقم کر کے یہ کیا ثابت کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ کن کے مفادات کے لیے کون جنگ لڑ رہا ہے، لیکن تمام تر صورتحال میں نقصان صرف اور صرف عوام کا ہے۔